أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الذي يصبر على أذى الناس. الأدب المفرد کے درس میں ہم اور آپ لوگوں کے ساتھ معاملات کے مختلف آداب سنتے آ رہے ہیں. آج جو ادب ہم اور آپ سننے سیکھنے جا رہے ہیں، شروع میں دو باب آئے ہیں ہمارے سامنے. ان دونوں ابواب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو بنیادی مسئلہ واضح کیا ہے وہ یہ کہ لوگوں کے ساتھ معاملات ہمارا لازمی حصہ ہیں زندگی کا. لوگوں سے کٹ کر ہم جی نہیں سکتے. اللہ نے ہم کو بنایا ہی ایسے ہے کہ لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا ہمارا اور آپ کا لگا رہتا ہے. جب لوگوں کے ساتھ اٹھے بیٹھیں گے تو یہ مسئلہ پہلے سے معلوم ہونا چاہیے کہ لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہوئے ہمیشہ ہمیں ہماری پسندیدہ چیزوں ہی سے کا سامنا نہیں ہوگا. کئی بار ایسے ہوگا کہ لوگوں کی طرف سے تکلیف دہ باتیں آئیں گی، تکلیف دہ چیزیں آئیں گی، اس پر ہمیں صبر کرنا پڑے گا. وہی باب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں باندھا ہے کہ باب الذی یصبر علی اذی الناس، اس آدمی کا بیان جو لوگوں کی تکلیف پر صبر کرتا ہے، یعنی لوگوں کی طرف سے آنے والی تکلیفوں پہ جو صبر کرتا ہے، اس کے بارے میں اسلام ہمیں کیا بتاتا ہے ایسے انسان کے بارے میں. یہاں دو بڑی اہم باتیں ہیں. دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ بات ہمیں بتائی جا رہی ہے کہ اگر لوگوں کے ساتھ ہمارا ملنا جلنا ہے تو پھر یہ پہلے سے مان کے رکھیں کہ ہمیشہ سب کچھ اچھا نہیں ہوگا، ہمیشہ سب کچھ ٹھیک ٹھاک نہیں چلے گا. لوگوں کی طرف سے بہت سی ایسی باتوں کا سامنا کرنا پڑے گا جن پہ ہمیں صبر کی ضرورت پیش آتی ہے، ضبط کی ضرورت پیش آتی ہے، اپنے آپ پہ کنٹرول کرنے کی ضرورت پیش آتی ہے. تو ایک تو یہ بتایا گیا ہے کہ لوگوں کے ساتھ معاملے میں یہ اونچ نیچ آئے گی ہی، اور دوسری بات یہ بھی اس میں بتائی جا رہی ہے کہ اگر لوگوں کے درمیان اٹھتے بیٹھتے لوگوں کی طرف سے تکلیف آنی شروع ہو تو آدمی اگر یہ سوچے کہ نہیں میں لوگوں سے ملنا ہی چھوڑ دوں گا، تو ایسا چھوڑ دینا کوئی اچھی بات نہیں. لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے کبھی تکلیفوں کا سامنا ہوتا ہے تو آدمی کہتا ہے نہ لوگوں سے ملوں گا، نہ لوگوں میں گھلوں گا، نہ لوگوں کے درمیان وقت گزاروں گا، نہ آمنا سامنا ہوگا نہ تکلیف ہوگی. تو لوگوں سے کٹ کر جینے کا اگر فیصلہ کرتا ہے تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. تو بتایا یہ جا رہا ہے کہ لوگوں کے ساتھ ملنے جلنے میں تکلیفوں کا سامنا ہوگا، اور ان تکلیفوں پہ صبر کرنا اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بڑی عظیمت کی بات ہے، آدمی کے لیے یہ بہتر ہے. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صرف ایک حدیث روایت کی ہے، اور یہ حدیث حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے. وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت فرماتے ہیں کہ آپ نے فرمایا: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على اذاهم خير من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على اذاهم. ایسا مومن، ایسا مسلمان جو لوگوں سے میل جول رکھتا ہے اور اس کے نتیجے میں ان کی طرف سے پہنچنے والی تکلیف پہ صبر کرتا ہے. اب ملنا جلنا ہے تو تکلیف بھی ہے، تو ملتا جلتا ہے اور لوگوں سے ملنے والی تکلیف پہ جو صبر کرتا ہے وہ مومن اچھا ہے، بہتر ہے اس مومن کے مقابلے میں جو لوگوں سے میل جول نہیں رکھتا اور لوگوں کی تکلیف پر صبر کرنے کی اسے ضرورت بھی نہیں پیش آتی. یہ ہمارے سماج کا ایک بڑا اہم مسئلہ ہے. آپ یہ بات یاد رکھیں، ہمارے اپنے علاقے بستی میں بھی آپ دیکھیں بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ اپنے پڑوسیوں سے بھی کم سے کم تعلق، اپنے رشتہ داروں سے بھی کم سے کم تعلق، کام کرنے کی جگہ پہ بڑے محدود لوگوں سے تعلقات،
اور اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے کہ جتنا لوگوں سے کٹ کے رہیں گے اتنا عافیت میں رہیں گے، جتنا لوگوں سے دوری بنائے رکھیں گے اتنا اچھا ہوگا. نہیں، دنیا کو چھوڑ کر، لوگوں سے میل جول گھٹا کر ہم اور آپ بہت ساری نیکیوں سے محروم ہوتے ہیں. ہم بہت سارے اللہ تعالیٰ کے پاس جو اعمال پسندیدہ اعمال ہیں ایسے اعمال کرنے سے دور ہو جاتے ہیں. ہم اور آپ اگر لوگوں سے ملیں گے نہیں تو لوگوں سے معاملات کے جو بہت سارے احکام اسلام میں آئے ہیں ان پہ عمل کرنے کی نوبت نہیں آئے گی. اس کی حرص میں کہ میں لوگوں سے میل جول رکھوں گا، اللہ کے دین کی بہت ساری باتوں پہ عمل کرنے کا موقع ملے گا، میں بہت سے لوگوں کے کام آؤں گا، کل ہو سکتا ہے مجھے اللہ نہ کرے اگر ضرورت پڑے تو لوگ میرے کام آئیں گے. یہ جو سوچ ہے یہ مومنانہ سوچ ہے. اس سے ہٹ کر بچ کر جینے کا ارادہ کرنا یہ ایک طرح سے اپنے آپ پر خیر کو محدود کر لینا ہے، لیمیٹڈ کر لینے والی بات ہے. تو پہلا ادب یہ بتایا گیا کہ لوگوں کی طرف سے تکلیفوں کا آنا طے ہے اور اس پر صبر کرنا یہ اچھا مومن ہونے کی علامت ہے. قال البخاری رحمہ اللہ باب الصبر علی الاذى، باب تکلیف پر صبر کا بیان. یہ عنوان میں نے جیسے کہا پچھلے عنوان سے بھی جڑا ہوا ہے، لیکن دوبارہ یہ باب باندھ کر امام بخاری بتانا کیا چاہتے ہیں. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے دو حدیثیں ذکر کی ہیں، اور ان دونوں حدیثوں میں سے ایک حدیث میں یہ بتایا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بتایا ہے کہ یہ انسان ایسے انسان ہیں یہ اللہ کو بھی تکلیف دیتے ہیں، حدیث کے الفاظ میں یہ اللہ کو بھی تکلیف دیتے ہیں. اور دوسری حدیث میں یہ بتایا ہے کہ انسان ایسی مخلوق ہے یہ انبیاء کو بھی تکلیف دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ صبور ہے، اللہ بھی صبر کرتا ہے، اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام بھی صبر کرتے تھے. جب اللہ کو یہ لوگ تکلیف دینے والے، اللہ کے انبیاء کو یہ تکلیف دینے والے تھے، تو پھر کیا ہم کو اور آپ کو چھوڑ دیں گے؟ کیا یہ انسان ہمیں تکلیف دینے سے رک جائیں گے؟ نہیں، ہمیں کرنا کیا ہے؟ صبر کرنا ہے. اور یہی بات بتائی کہ صبور اللہ کی صفت ہے اور انبیاء کی صفت ہے کہ وہ صبر کرتے رہے لوگوں کی تکلیف پر. ہم اور آپ امتی ہیں تو بنی آدم کی طرف سے ملنے والی تکلیفوں پر ہم کو صبر کرنا چاہیے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کا ایک مستقل رسالہ ہے، الاسباب المعینہ فی الصبر علی اذی الخلق، کہ لوگوں کی طرف سے جو تکلیفیں آتی ہیں، لوگوں کی طرف سے جو تکلیفیں آتی ہیں ان تکلیفوں پہ اگر ہمیں صبر کرنا ہے تو کن کن باتوں کو ذہن میں رکھنا ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے کئی اس میں اسباب گنائے ہیں. میرا اپنا ایک درس ہوا تھا، اس پر بڑا تفصیلی درس ہوا تھا، یوٹیوب پر موجود بھی ہے. تو اس میں جو ہے یہی پہلو سامنے لایا ہے کہ لوگوں کی طرف سے آنے والی تکلیفوں سے فرار کے بجائے سماج میں جینا، لوگوں کے ساتھ میل جول رکھنا، اللہ کی بندگی کے راستے بندوں کے درمیان بھی تلاش کرنا، یہی مومن کی مومنانہ زندگی ہے. اور اگر لوگوں کی طرف سے تکلیف آئے تو ہمیں صبر کرنا ہے، اور صبر کرنے کے لیے ہمیں کن کن باتوں پہ غور کرنا چاہیے، کن باتوں کو ملحوظ رکھنا چاہیے، اس کتاب میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے بیان کیا. بہرحال امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے باب الصبر علی الاذى، باب تکلیف پر صبر کا بیان، یہ عنوان باندھ کر گویا پچھلے باب کے لیے مزید تائید اور تقویت فراہم کی ہے کہ مومن کو صبر اس لیے بھی کرنا چاہیے کہ اللہ کو یہ بنی آدم تکلیف دیتے ہیں، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ بنی آدم تکلیف دیتے ہیں، اللہ صبور ہے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ سے پہلے حضرت موسیٰ نے صبر کیا ہے، تو پھر ہم اور آپ کیوں نہ صبر کریں. تو دو حدیثیں اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے روایت کی ہیں. پہلی جو حدیث ہے وہ حدیث حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لیس احد او لیس شیء اصبر علی اذن یسمعہ من اللہ عز وجل، کہا کہ کوئی چیز یا کوئی مخلوق کسی سننے والی تکلیف پر سن کر صبر کرنے کے معاملے میں اللہ سے زیادہ صبر کرنے والا نہیں. یعنی اللہ کسی تکلیف دہ بات کو سن کر جتنا اللہ صبر کرتا ہے، مخلوقات میں سے کوئی اس کو تکلیف دینے والی بات کو سن کر صبر کرنے والا نہیں ہو سکتا. کیسے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بیان فرمایا، کہا انہم یدعون لہ ولدا وانہ لیعافیہم ویرزقہم. دیکھو یہ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں،
اللہ تعالیٰ تو بے نیاز ہے، اس کی نہ بیوی ہے نہ بچے ہیں، لیکن یہ لوگ اسی کی مخلوق ہو کر اللہ کے بارے میں یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اللہ کی اولاد ہے. اللہ تعالیٰ کے لیے ایک بہت بڑا تکلیف دہ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کو صاحب اولاد بتا کر ایک طرح سے اللہ تعالیٰ کی کمزوری آپ ثابت کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کمزور نہیں، اولاد والی کمزوری، بیوی والی محتاجی اللہ کے پاس نہیں، لیکن یہ باتیں کر کے یہ لوگ اللہ کو تکلیف دیتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ ان کو درگزر کرتا ہے اور رزق دیتا رہتا ہے. ہم اور آپ کو اگر کوئی ایک سخت جملہ بول دے، پھر ہماری طرف سے خیر تو زندگی بھر نہیں، ہمارے شر سے بچ جائے تو بہت بڑی بات. یعنی ہمارے سے کسی کا خیر جڑا ہے، کوئی ایک تکلیف دہ بات کر دے، اس دن سے خیر کا دروازہ بند، کم سے کم وہ ہمارے شر سے بچ جائے تو بہت بڑی بات ہے. اللہ کتنا صبور ہے، صبر کرنے والا ہے کہ اللہ کے بارے میں شرک کی باتیں کرتے ہیں. یہ شرک ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اولاد کا دعویٰ کیا جائے. یہ جو لوگ بنی آدم اللہ کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، شرک کرتے ہیں، یہ سب اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، سب اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے اللہ تعالیٰ برداشت کر رہا ہے، صبور ہے، اس کے باوجود ان کو درگزر کر کے اللہ تعالیٰ کھلاتا پلاتا جا رہا ہے. تو اللہ سے زیادہ صبر کرنے والا کون ہو سکتا ہے؟ تو اس حدیث سے یہ بتایا کہ بنی آدم اللہ کو بھی جو ہے تکلیف دینے والے ہوئے، تو اپنے جیسے بنی آدم کو کیوں نہیں تکلیف دیں گے. اور دوسری بات، دوسری حدیث جو اس باب میں امام، یہ حدیث بھی صحیح ہے، اس باب میں دوسری جو حدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی ہے صحیح سند کے ساتھ، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت فرماتے ہیں کہ قسم النبی صلی اللہ علیہ وسلم قسمتا کبعض ما کان یقسم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مال غنیمت آتا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مسئلہ یہ ہوتا تھا کہ ایک تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عدل سے کام لیتے، سب لوگوں کو جو برابر دینا ہے دیتے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی خاص شرعی مصلحت کی خاطر کسی کو فضل یعنی زیادہ بھی دیتے تھے. یہ زیادہ دینے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے نبی کو معلوم ہے کس کو کتنا دینا چاہیے کتنا نہیں دینا چاہیے، اس میں کسی کی حق تلفی نہیں کرتے تھے. جس کو جو دینا، حق دار کو حق تو ملتا، اس سے بڑھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے دیا کرتے تھے. اب ظاہر بات ہے اللہ کے نبی سے زیادہ انصاف کرنے والا کون ہو سکتا ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں ایک مرتبہ اللہ کے نبی نے ایسے ہی مال غنیمت تقسیم کیا، فقال رجل من الانصار، تو ایک انصاری نے کہا، ایک انصاری نے کہا، واللہ عالم یہ قبیلہ انصار سے تھا، جس طرح عبداللہ ابن ابی انصار میں سے تھا. انصار سے مراد یعنی جو ظاہری طور پر ایمان لے آ کر انصار میں شامل ہو گئے تھے، اس لیے کہ جو منافقین تھے وہ مکہ مدینہ کے جو مشرکین تھے اور اسلام قبول کر کے انصار بنے تھے، منافقین انہی میں ضم ہوئے تھے، اسی میں داخل ہوئے تھے. غالباً یہ ایسا ہی کوئی منافق انسان تھا، اس نے یہ بات کہی، یا واللہ عالم ہو سکتا ہے کوئی جو ہے اور تھے، انہوں نے کیا کہا، ایک انصاری نے یہ کہہ دیا، واللہ انہا لقسمت ما ارید بها وجہ اللہ عز وجل. کہا کہ اللہ کی قسم یہ جو تقسیم ہوئی ہے نا، اس تقسیم کے پیچھے اللہ کی رضا حاصل کرنے کا مقصد تھا ہی نہیں. یعنی اللہ کے نبی نے اللہ کو راضی کرنے کو کی خاطر لوگوں میں یہ تقسیم نہیں کیا، گویا اپنی طرف سے منمانی اللہ کے نبی نے کی، اللہ کے حکم کا خیال نہیں رکھا، اللہ کے حکم کا لحاظ نہیں رکھا. یہ ایسی تقسیم ہے جس میں اللہ کی رضا اور خوشنودی ملحوظ نہیں رکھی گئی. فقلت انا، حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں یہ کان میں میری آواز پڑی تو میں نے یہ بات کہی، لاقولن للنبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں ضرور یہ بات اللہ کے نبی کو پہنچاؤں گا، اس لیے کہ اللہ کے نبی سے زیادہ انصاف کون کر سکتا ہے. اب لوگوں میں اس قسم کی یہ باتیں کرے گا، اس کا تو ایمان جا ہی رہا ہے، لیکن اس جیسی باتیں سن کر اچھے خاصے بھولے بھالے مسلمان کے دل میں بھی وسوسے پیدا ہو سکتے ہیں، واللہ کے نبی سے بدگمان ہو سکتا ہے، اس کی اس غلطی سے دوسرے لوگوں کے ایمان پہ آفت آ سکتی ہے، یہ خبر اللہ کے نبی تک پہنچانی چاہیے. تو آئے فأتیتہ، کہتے ہیں میں اللہ کے نبی کے ساتھ آیا، وہو فی اصحابی، اللہ کے نبی اپنے صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، فسارتہ، میں نے جو ہے اللہ کے نبی سے چپکے سے یعنی ہلکے سے سرگوشی میں ساری بات بتا دی، مجلس میں سب کے سامنے نہیں بتایا، جا کر بتایا کہ اللہ کے نبی فلاں صاحب نے یہ بات کہی ہے. فشق ذلك علیہ صلی اللہ علیہ وسلم وتغیر وجهه وغضب حتى وددت انی لم اکن اخبرته،
کہتے ہیں کہ یہ بات سننے کے ساتھ اللہ کے نبی پہ یہ بات بہت شاق گزری، حتیٰ کہ اللہ کے نبی کا چہرہ بدل گیا، اللہ کے نبی کو غصہ آیا، جو تکلیف اللہ کے نبی کو ہوئی وہ تکلیف گویا اللہ کے نبی کے چہرے پہ ظاہر ہونے لگی آپ کے غصے کی شکل میں۔ ظاہر بات ہے اگر آپ نے کچھ غلط کیا ہوتا تو آپ شرمندہ ہوتے، اللہ کے نبی تو غلط نہیں کر سکتے۔ صحیح آدمی کو اگر آپ غلط الزام دیں گے اسے غصہ آئے گا، طبیعی چیز ہے، انسان کی طبیعت ہے، اللہ کے نبی سے زیادہ سچا صحیح کون ہو سکتا ہے۔ اللہ کے نبی کو غصہ آیا، حضرت عبداللہ کہتے ہیں اللہ کے نبی کی حالت دیکھ کر مجھے تو یہ خیال آیا کہ کاش کہ میں نے نہیں بتایا ہوتا، بتایا ہی نہیں ہوتا تو زیادہ اچھا ہوتا، میں نے سوچا اللہ کے نبی کو بتا دینا اچھا ہے، لیکن اللہ کے نبی کو تکلیف جو ہوئی اسے دیکھ کر مجھے لگا اللہ کے نبی کو میں نہیں بتاتا تو زیادہ اچھا تھا۔ اللہ کے نبی نے یہ سب کچھ سننے کے بعد غصہ بھی آیا لیکن اللہ کے نبی برداشت کر گئے، اور برداشت کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قد اوذی موسیٰ باکثر من ذلک فصبر، اللہ کے نبی نے کہا کہ موسیٰ کو اس سے کہیں زیادہ تکلیف دی گئی، یعنی بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ کو اس سے زیادہ تکلیف دی، انہوں نے صبر کیا، تو گویا اللہ کے نبی یہ کہنا چاہ رہے ہیں میں بھی صبر کر لوں گا کہ میری قوم تو بنی اسرائیل کے نقش قدم پہ چلنے والی ہے۔ سبحان اللہ، تو معلوم یہ ہوا کہ انسانوں کی طرف سے تکلیف دہ باتیں کرنا، تکلیف دینا آپس میں، یہ انبیاء کے ساتھ بھی ہوا ہے، انبیاء نے صبر کیا ہے، ہم اور آپ کو تو بدرجہ اولا اس پر صبر سے کام لینا چاہیے۔ یہ حدیث بھی صحیح سند کے ساتھ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے روایت کی ہے۔ قال البخاری باب اصلاح ذات البین، اگلا عنوان امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے مقرر کیا ہے باب اس مسئلے کے بیان میں کہ آپس میں اصلاح کر لینی چاہیے یا کروا دینی چاہیے۔ اصلاح ذات البین کا مطلب ہوتا ہے دو لوگوں کے درمیان کسی معاملے میں کوئی ناراضگی کی بات ہو گئی ہے وہ خود آپس میں اصلاح کر لیں، یا دو لوگوں کے درمیان ایسی کوئی خرابی جنم لی ہے تو تیسرا آدمی بیچ میں جا کر ان میں صلح کروا دے، اصلاح کروا دے۔ معاملات کی دنیا میں یہ بڑا اہم مسئلہ ہے کہ ہمیشہ باتیں ایک دوسرے کو راضی کرنے والی نہیں ہوتی۔ اب ایسی کوئی تکلیف دہ بات اس نے کر دی جس کی وجہ سے ہمارے درمیان کے معاملات میں بگاڑ آ گیا، تو کرنا کیا چاہیے؟ آپس میں ایک دوسرے سے مل ملا کر اس کی اصلاح کر لیں۔ یا ہم دیکھتے ہیں دو لوگوں کے درمیان ایسا ہے کہ وہ آپس میں صلح نہیں کر پا رہے ہیں، تو تیسرے کو اس میں دخل اندازی کر کے آپس میں اصلاح کروا دینی چاہیے۔ یہ بات سورہ حجرات میں اللہ تعالیٰ نے کہی انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم، مومن تو آپس میں بھائی ہیں، دو بھائیوں کے درمیان تم اصلاح کروا دیا کرو۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ اگلا ادب جو بتا رہے ہیں معاملات کا، وہ یہی کہ کسی کی بات سے، کسی کے معاملے سے، کسی کے انداز سے، کہیں سے کوئی تکلیف آئے اور اس کی وجہ سے دو لوگوں کے درمیان کے معاملات بگڑ جائیں، تو سب سے پہلے ان کو خود آپس کے معاملات کو سدھار لینا چاہیے، اصلاح کر لینی چاہیے، اور اگر وہ نہیں کر رہے تو پھر تیسرے کو یا مسلمانوں میں سے کسی کو بھی آگے بڑھ کر ان کے درمیان اصلاح کروانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے دو حدیثیں روایت کی۔ سب سے پہلی حدیث حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا الا انبئکم بدرجۃ افضل من الصلاۃ والصیام والصدقہ، کیا میں تم کو ایسے درجے کے بارے میں نہ بتاؤں، یعنی عمل کا وہ درجہ نہ بتاؤں جو نماز سے، روزے سے اور صدقہ و خیرات سے بھی زیادہ افضل ہے یا زکوٰۃ سے بھی زیادہ افضل ہے۔ دیکھیے واللہ اعلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں جو بات کہنا چاہ رہے ہیں، فرائض کا مقام سب سے اونچا ہے، فرائض کا مقام سب سے اونچا ہے، اور فرائض کے بعد نوافل میں یہ جو عبادتیں نفل نماز ہے، نفل روزہ ہے، نفل صدقات و خیرات ہیں، یہ بہت اونچے درجے کے اعمال ہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا ان سے زیادہ افضل کوئی عمل میں تم کو نہ بتاؤں؟ قالوا بلا، صحابہ نے کہا اللہ کے نبی ضرور بتائیے، کیوں نہیں؟ قال صلاح ذات البین وفساد ذات البین ہی الحالقہ، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ان تینوں چیزوں سے زیادہ افضل عمل ہے لوگوں کے درمیان جہاں بگاڑ پیدا ہو جائے وہاں سدھار کر دیا جائے۔ صلاح ذات البین، آپس میں اگر دو لوگوں کے درمیان معاملات خراب ہوئے ہیں تو وہ خود ان کی اصلاح کر لے، یہ نفل عبادت، نفل روزہ، نفل صدقات و خیرات سے زیادہ افضل ہے۔
یا دو لوگوں کے درمیان ایسا بگاڑ ہے تو آپ نوافل پڑھیں، آپ صدقات و خیرات کریں، آپ نفل روزے رکھیں، اس سے زیادہ افضل یہ ہے کہ دو لوگوں کے درمیان آپ اصلاح کر دیں۔ اور اللہ کے نبی نے اگلا جملہ فرمایا، وہ فساد ذات البین ہی الحالقہ، یہ بھی جان لو معاملات کی یہ جو خرابی، آپس میں تعلقات کی خرابی، یہ مونڈ کر رکھ دینے والی چیز ہے، یعنی یہ ایسا بگاڑ ہے جو رفتہ رفتہ لوگوں کے اعمال کو ویسے ہی صاف کرتا چلا جاتا ہے جیسے مونڈنے والا اس طرح، یا کوئی بھی چیز جو مونڈ کر رکھ دے آدمی کے سر کو، بال سے خالی کر دے، ویسے انسان کو عمل سے گویا خالی کر دیتے۔ اور یہ ہے، آپ دیکھیں آدمی جب معاملات خراب ہوتے ہیں تو معاملات کی خرابی کے دوران آدمی بیجا غیبت کرتا ہے، آدمی اپنے دل میں بیجا نفرتوں کو پالتا ہے، اتنے فساد اس کی وجہ سے جنم لیتے ہیں کہ آدمی اپنے اعمال برباد کرتا رہتا ہے۔ جب تک معاملات تعلقات بگڑے رہتے ہیں، تعلقات کا بگاڑ نہ صرف یہ کہ بگاڑ ہوتا ہے بلکہ ہمارے بہت سارے اعمال کو ضائع کر رہا ہوتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا، وفساد ذات البین ہی الحالقہ، تعلقات کا بگاڑ یہ مونڈ کر رکھ دینے والا عمل ہے، یعنی ہمارے اور آپ کے اعمال کو ضائع کر دینے والی چیز ہے۔ تو اس حدیث سے یہ مسئلہ معلوم ہوا کہ اصلاح ذات البین، لوگوں کے درمیان بگڑے تعلقات کو سدھارنا، اسلامی شریعت کی نظر میں بہت اونچا عمل ہے، حتیٰ کہ نماز، روزہ اور صدقات و خیرات سے زیادہ افضل اسے قرار دیا گیا ہے۔ اس باب میں جو دوسری روایت ہے، یہ اصل میں ایک آیت کی تفسیر ہے جو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے امام مجاہد نے روایت کی ہے۔ قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ ہے، اللہ نے فرمایا، فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ، تم اللہ کا تقوی اختیار کرو اور آپسی معاملات کو سدھارو۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ، تم اللہ کا تقوی اختیار کرو اور آپسی معاملات کو سدھارو، یہ حکم جو اللہ نے دیا ہے۔ اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا، ھذا تحریج من اللہ علی المؤمنین ان یتقوا اللہ ویصلحوا ذات بینہم، کہا یہ اللہ تعالی کی طرف سے سخت تاکید کے ساتھ دیا گیا حکم ہے کہ آدمی حرج میں مبتلا ہو تو ہو لیکن پھر بھی اسے کرنا ہے، یعنی سہولت کے ساتھ عمل کرنے کی بات نہیں کی جا رہی ہے، اللہ کی طرف سے اس قدر تاکید کے ساتھ حکم دیا جا رہا ہے کہ تم حرج میں بھی مبتلا ہوتے ہو تو ہو جاؤ، لیکن اللہ کے تقوی کو مت چھوڑو اور معاملات کو سدھارنے سے پیچھے مت رہو۔ مشقت کے ساتھ تم اللہ کا تقوی اختیار کرو جو تمہاری استطاعت میں ہے، وہ تقوی، اور ویسے ہی گرچہ تمہیں حرج میں پڑنا پڑے لیکن پھر بھی معاملات کو سدھارنے کی کوشش کرو۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے یہ تفسیر کی۔ معلوم یہ ہوا کہ اسلامی شریعت کی نظر میں لوگوں کے ساتھ معاملات کو درست کرنے کی فکر کرنا اور درست رکھنے کی فکر کرنا، یہ جو ہے ہمارے اور آپ کے معاملات کی دنیا کی بڑی اہم تعلیم ہے۔ اور اس میں جیسے میں نے کہا دو درجے ہیں، ایک تو یہ کہ دو لوگ آپس کے معاملات کو خود سدھار لیں، اور دوسرا درجہ یہ ہے کہ خود وہ لوگ نہ سدھاریں تو تیسرا کوئی مسلمانوں میں سے بیچ میں جا کر ان کے درمیان صلح صفائی کی کوشش کرے، یہ جو ہے ہونا چاہیے۔ یہ دو حدیثیں، یعنی ایک مرفوع حدیث ہے اور دوسری حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی تفسیر ہے، دونوں سے یہ مسئلہ ثابت ہوتا ہے۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس باب میں یہی بات بیان کی ہے، اس حدیث کی سند بھی صحیح ہے۔ تو یہ گویا پوری کی پوری حدیثیں آج جو گزری سب صحیح ہے۔ میرے خیال میں آج کے درس میں ہم لوگ اپنے آپ کو یہیں روک لیتے ہیں، انشاءاللہ اگلے ہفتے جہاں سے ہم نے روکا ہے درس، وہاں سے درس شروع کرنے کی کوشش کریں گے۔ واللہ تعالی اعلم، وسبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔